کھیلوں کے میدانوں کو آباد کرنے اور اسپتالوں کو ویران کرنے انڈر 23 ٹرافی ڈیرہ اسماعیل خان پہنچ گئی۔ اس ٹرافی کا ڈیرہ کی دھرتی پر شاندار استقبال کیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں سالانہ کھیلوں کے مقابلوں کا آغاز ہو چکا ہے۔ ٹرافی کے استقبال کے لیے ایک بہت بڑی ریلی بیساکھی گراؤنڈ سے نکالی گئی، جس میں صوبائی وزیر مال علی امین خان گنڈپور اور انتظامی افسران سمیت مختلف اسکولوں کے طلبا نے اپنی خوبصورت یونیفارم اور اسپورٹس کٹس میں ریلی میں شرکت کی۔ یہ ریلی ڈیرہ اسماعیل خان کی تاریخ کی سب سے بڑی ریلی تھی۔ صوبائی وزیر مال علی امین خان کی ریلی میں شرکت نے اس کو چار چاند لگا دیے۔ جو وعدہ کیا تھا پاکستان تحریک انصاف نے کہ وہ اس گراؤنڈ کو بات کریں گے، بیان کریں گے، اس کی یاد میں گیم ہوتی ہے۔ ماشاء اللہ مجھے فخر ہے کہ ہماری ڈی خان کی ٹیم ہے۔ لاسٹ ایئر بھی ہماری جو ریلی تھی، ہمارا اسٹارٹ اپ تھا، پورے سمے میں ٹاپ پہ تھا، وہ ڈی خان کے لڑکوں نے ہمیں نیچے دی ہے ان شاء اللہ، اور اس دفعہ اس سے بھی بہتر ہے ان شاء اللہ۔ مجھے پورا یقین ہے کہ کوششیں کر رہے ہیں ڈی ایس او صاحب، ہمارا ڈی خان والے، اس طرح پورے سمے میں جو کام ہو رہا ہے، پورے ڈی خان کے اندر اچیومنٹ آ رہی ہے ان شاء اللہ۔ اس وقت پہلے بہتر ہوگی، اور ہمارے جو نوجوان ہیں آپ دیکھ رہے ہیں، بہت جوش و خروش ہے ان شاء اللہ، کیونکہ ٹرائل بھی میرٹ پہ ہو رہے ہیں، ٹیم میرٹ پہ سلیکٹ ہوں گی ان شاء اللہ، اور جب میرٹ پہ سلیکٹ ہوں گی دے گی۔ خیبر پختونخوا میں سالانہ کھیلوں کے مقابلے ڈیرہ اسماعیل خان ڈسٹرکٹ سپورٹس کے زیر انتظام ہوں گے۔ انڈر 23 کھیلوں کے مقابلے کے لیے میرٹ بنیاد ہوگی۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس کے زیر انتظام ہونے والے ان کھیلوں کے مقابلوں میں مردوں کی 26 جبکہ خواتین کی 17 کھیل شامل ہوں گے۔ ان کھیلوں کی ٹرائل 9 فروری سے شروع ہو رہی ہیں، جس میں ہر کھلاڑی کو اپنے آپ کو منوانے کا موقع دیا جائے گا۔ اس لیے ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر انور کمال برکی کہتے ہیں، کھلاڑی ہو تو خود کو ثابت کرو۔ انڈر 23 یوتھ گیم 2018 کی ٹرافی آج ڈسٹرکٹ ڈیرہ اسماعیل خان آئی ڈسٹرکٹ سپورٹس آفس کے زیر انتظام۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے تمام نوجوانوں نے جو اسپورٹس سے تعلق رکھتے ہیں، جن کی تعداد ہزاروں میں تھی، انہوں نے اس ٹرافی کو بیساکھی گراؤنڈ سے لے کر حتماس پارک تک ایک زبردست ریلی کا انعقاد کیا، جس میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس، منسٹرز، اسپیشلی علی امین خان اور تمام ڈی اے خان کی یوتھ نے حصہ لیا۔ میں تمام نوجوان پلیئروں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری اس انڈر 23 گیمس کی ٹرافی کو ویلکم کیا۔ اتنی شاندار ریلی میں نے اپنی بھرپور پوری زندگی میں نہیں دیکھی۔ انشاءاللہ کل ہمارا ایک بھرپور مظاہرہ مارگڑا شادی ہال میں اس ٹرافی کی تقریب رہنمائی ہوگا۔ 12, 13, 14 کو بوائز کے ٹرائلز ہوں گے بیساکھی گراؤنڈ اور روہتک کالج اسٹیڈیم میں، 9, 10 کو گرلز کے ٹرائلز فادر اسکول میں اور گرلز کالج نمبر 1 میں ہوں گے۔ میری آپ کے توسط سے یہ خان کے تمام رجسٹرڈ، نان رجسٹرڈ انڈر 23 ایج کے کھلاڑیوں سے، لڑکیوں سے گزارش ہے، اگر ان میں دم ہے، ان میں کچھ ٹیلنٹ ہے، تو وہ آئیں۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفس آپ کو ایک بہترین پلیٹ فارم دے رہے ہیں، اپنے آپ کو ثابت کرو، کھلاڑی ہو تو خود کو ثابت کرو۔ خیبر پختونخوا میں منعقد ہونے والے 2018 کے سالانہ کھیلوں کے مقابلے میں ٹرائل میں تمام کھلاڑیوں کو اپنے آپ کو منوانے کا بہترین موقع فراہم کیا جا رہا ہے۔ ان ٹرائل میں حصہ لینے کی ایک شرط ہے، وہ ہے آپ کا کھلاڑی ہونا۔ کیمرہ مین محمد افضال کے ساتھ ذیشان، مشعل ٹی وی، ڈیرہ اسماعیل خان۔